جیسا کہ میں نے پچھلے اپیسوڈ میں ذکر کیا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو دردناک شہادت کا واقعہ پیش آیا، اس واقعے کے پیچھے پوری ایک لابی تھی، اور دراصل اگر ہم یہ کہیں کہ اس لابی کے پیچھے یہودیت کا ہاتھ تھا تو غلط نہیں ہوگا۔ عبداللہ ابن سبا جو اس پوری سازش کا سرغنہ تھا، ہیڈ تھا، یہ دراصل ایک یہودی تھا، اور اس نے اسلام کا لبادہ اوڑھا، اسلام بظاہر اس نے اسلام قبول کیا، اور اس نے انڈر گراؤنڈ ایک تحریک چلائی۔ تحریک کیا چلائی؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد حضرت علی کو اپنا وصی بنایا، اور آپ کے بعد آپ کے اہل بیت یہ خلافت کے زیادہ حقدار ہیں، اور جن لوگوں نے بھی آپ کے بعد خلافت کی انہوں نے خلافت کو غصب کیا ہے، انہوں نے ظلم کے ساتھ یہ خلافت لی۔ اس نے یہ مومنٹ چلائی اور بہت سارے لوگ اس کی تحریک کے اثر میں آ گئے، بہت سارے لوگوں نے اس کی تحریک کو قبول بھی کیا، اور ریومرز کا انہوں نے سہارا لیا۔ اس تحریک سے جو لوگ وابستہ تھے ان لوگوں نے ریومرز کا سہارا لیا، یہ افواہیں پھیلاتے تھے کس کے خلاف؟ حضرت عثمان غنی کے خلاف اور ان کے گورنروں کے خلاف۔ الگ الگ اسٹیٹس میں یہ اپنی افواہیں اڑاتے تھے۔ مدینہ کے لوگوں کو یہ خبر ملتی تھی کہ صاحب کوفہ کے لوگ بہت پریشان ہیں، وہاں کا گورنر بہت ان کو عاجز کیے ہوئے۔ مدینہ کے لوگ اللہ کا شکر ادا کرتے تھے، چلو ہم لوگ تو خیریت سے۔ کوفہ کے لوگوں کو یہ خبر ملتی تھی کہ حجاز کے لوگ بہت پریشان ہیں، مکہ اور مدینہ کے لوگ بہت پریشان ہیں، وہاں کے جو گورنر ہیں بہت تنگ کیے ہوئے ہیں۔ اس طریقے سے جھوٹی افواہیں پھیلا کر انہوں نے حضرت عثمان غنی اور ان کے گورنروں کے خلاف ایک ہوا تیار کی، ایک فضا تیار کی۔